ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ਾਂ ਸਾਰੇ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਲਾਓ ਉਹ ਦੇਖੋ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੇ ਚੌਲ ਖਾਓ ਵੱਡਾ ਨੈਟਵਰਕ ਰਿਪੋਰਟਰਾਂ ਦਾ ਜਾਲੇ ਪੱਟੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ السلام علیکم ناظرین, ویلکم ٹو یور ان شو بوجھو تو جیتو. میں آپ کی ہوسٹ علینا ہارون. آج ہم ہیں لبرٹی مارکیٹ میں. بہت پیارا موسم ہے, بہت زیادہ رش ہے. اچھا, کیونکہ ہے شادیوں کا سیزن, شادیاں ہوتی ہیں ان منتھس میں اور آنے والے منتھس میں, کیونکہ سردیوں میں لوگ زیادہ تر شادی کرتے ہیں تاکہ مارکی وغیرہ لگا سکیں, باربی کیو کا جو بھی ہے باربی کیو کا بھی مزہ آئے. تو اس وجہ سے لوگوں کا جو رش ہے بڑھ گیا ہے, لوگ بہت زیادہ شاپنگ کرنے آ رہے ہیں اور مزے مزے کی جو ہیں وہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ کھا رہے ہیں. اچھا, لبرٹی میں بڑا مزہ آتا ہے اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ایسے چھوٹے موٹے کھلونے اور اس طرح کے لڑکے جو شرٹس لے کے کھڑے ہوتے ہیں. آئی لو کاٹن کینڈی, وہ کاٹن کینڈی بھی وہاں پہ مجھے نظر آ رہا ہے. تو اس تمام ماحول کو جو ہے وہ آج ہم انجوائے کریں گے. لاہور نیوز کی طرف سے بہت سارے لوگوں کو انعام دیں گے, ان کے ٹیلنٹ کو جو ہے وہ اپریشیٹ کریں گے, ان کو اسکرین پر آنے کا موقع دیں گے. تو آئیں لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ترتیلا قمر. ترتیلا, کیا مطلب آپ کے نام کا؟ قرآن پاک کو آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں. ماشاء اللہ, کس نے رکھا نام؟ بابا نے. بابا نے, اوکے. اچھا, مجھے بتائیں کہ گھر میں سب سے زیادہ کس کے قریب ہیں آپ؟ مدر کے. مدر کے, چلے سوال کریں آپ سے. جی, مجھے بتائیں کہ اگر ایک لال رنگ کا پتھر نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں گے تو کیا ہوگا؟ لال رنگ کا پتھر نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں گے تو کیا ہوگا؟ کیا ہوگا لال رنگ کا پتھر نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں گے تو ڈوبے گا. آف کورس پتھر ڈوب جائے گا. ڈوبنا تو چاہیے. پکا؟ ہاں پکا. رائٹ آنسر, کلاپ کریں اپنے لیے, کیونکہ کوئی بھی میرے پروگرام میں صحیح جواب نہیں دیتا, تو اس وجہ سے بھائی آپ نے تو دے دیا. اور آپ کیا شیئر کریں گے؟ میں شیئر کروں گی کچھ فٹنس ٹپ شیئر کروں گی, ٹھیک ہے؟ لائک مارننگ کے ٹائم پہ اگر آپ اٹھ کے لیوک وارم واٹر میں لیمن اسکویز کر کے الانگ ود دا ہنی وہ آپ پیتے ہو, اور اس کے کوئی آدھے گھنٹے بعد آپ بریک فاسٹ کرتے ہیں تو دیٹ از ٹو گڈ فار یور ہیلتھ. یو ول لوز اے لاٹ آف ویٹ ود دیٹ. اوکے, آپ دوبارہ سے ایک دفعہ لوگوں کو, کیونکہ جتنے بھی لوگ ہیں زیادہ تر گھر میں دیکھتے, تو ان کو آپ ذرا اردو میں بھی بتائیں ہنی اور لیمن کا سارا. بس نیم گرم پانی میں صبح اٹھ کے لیمن اور ہنی تھوڑا سا اسکویز کر کے تو وہ آپ پیے, ان شاء اللہ آپ کے ورک آؤٹ پہ بہت ہیلپ کرے گا وہ. ویری نائس, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. جی, بڑی کیوٹ سی لڑکی تھی ہمارے ساتھ, اس نے بہت اچھی ٹپ دی ہے, کیونکہ میں سمجھ سکتی ہوں بہت ساری خواتین ہیں جو گھر میں بیٹھی ہوتی, تو میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اردو میں بات کروں. خیر, فالٹ کوئی نہیں ہے, لیکن بچوں کو ہم لوگوں کو عادت پڑ جاتی ہے انگلش کی, تو اس وجہ سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ وگما. آپ کا نام؟ سعود. سعود, ماشاء اللہ, اس کی آئز بہت پیاری. کس پر گئی ہیں؟ اپنے بابا پہ گئی ہیں. بابا پر گئی ہیں, اوکے. چلے جی, مجھے بتائیں آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف ہوں. ہاؤس وائف ہے. چلیں, مجھے بتائیں اگر ہم لال رنگ کے پتھر کو نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں گے تو کیا ہوگا؟ لال رنگ کے پتھر کو نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں کیا ہوگا؟ نہیں پتا, کچھ بھی نہیں ہوگا. مائک تو چھوڑ دو. اچھا, کیا شیئر کریں گے آپ؟ سانگ شیئر کر لیں گے. بی بی شیرین زیر گول باندھوا جوا سرشا جوڑلا سنا بی بی شیرین. اور آپ کیا سنائیں گے؟ مائک جونی جونی جونی. یس پاپا, ایٹنگ شوگر نو پاپا, ٹیلنگ لائی نو پاپا. بہت شرارتی ہے نا. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. جی, بہت پیاری فیملی تھی, بڑا مزہ آیا. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ بشرا فیصل. کون سی کلاس میں آپ؟ جیسی ون. آپ کیا کرتی ہیں؟ میں جاب کرتی ہوں, بینک میں ہوتی ہوں. یہ آپ کی بہن ہے؟ یہ میری بیٹی ہے. یہ بیٹی ہیں. ارے واہ, ماشاء اللہ, مجھے آپ کو چھوٹی سی لگی ہیں. آپ کا کیا نام ہے؟ بسما. بسما کون سی کلاس میں؟ تیجی میں. اب دونوں بہنیں فائٹ تو نہیں کرتے؟ نہیں. اوکے, اچھا چلے جی, پیار ہے ان میں. ہاں جی. اوکے, اچھا مجھے بتائیں وہ کون سا کنٹری ہے جس کی آرمی نہیں ہے مگر وہ سب سے زیادہ پیسفل ہے, بہت خوبصورت ہے؟
جس کی آرمی نہیں ہے اور بہت نہیں آئیڈیا نہیں ہے. ریسیپی بتا دوں پلیز مائکرو کے سامنے. چکن نگٹس کی, چکن نگٹس کی ریسیپی ہے بچوں کے لیے, اسکول کے لیے. لائک آپ چکن کا قیمہ گھر میں سے خود سے کر کے, ٹھیک ہے, اس کے اندر دو بریڈ کے پیس مطلب گیلے کر کے وہ ڈال دیجئے, تھوڑی سی کالی مرچیں, ٹھیک ہے, اور ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دیں, ٹھیک ہے, ایک انڈا بھی ڈال دیں, اور نگٹس بنا کے آپ اپنے بچوں کو اسکول کے لنچ میں ایزیلی دے سکتے ہیں. بریڈ بیچ میں جانی ہے میتھڈ کے, گیلا کر کے بریڈ کو, ٹھیک ہے, پھر اچھی طرح ایسے کر کے سوک کر کے پھر اس کے اندر ڈال دینے, دو پیس وہ ڈالنے ہیں, ایک انڈا ڈالنا ہے, تھوڑی سی کالی مرچ ڈالنی ہے, ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالنا ہے, اور دیٹس اٹ, اور پھر اس کو آپ بنا سکتے. کیسے بناتی مما؟ مجھے نہیں پتا. اچھا اوکے, کیا آپ شیئر کریں گے آپ؟ جونی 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 یس پاپا ایٹنگ شوگر نو پاپا ٹیلنگ لائز نو پاپا اوپننگ ماؤتھ ہا ہا. ویری نائس بیٹا, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے. تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. یو ویلکم. جی بڑی کیوٹ بچی تھی, بڑا مزہ آیا. اچھا بچے جو ہیں وہ اکثر ماں باپ کو ایسے ہی شرمندہ کرا دیتے ہیں کہ بھائی مجھے تو نہیں پتا کب بناتی, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ روبینا کوثر. کیا نام ہے؟ روبینا. پورا نام؟ مسز صدیق. ویری نائس. نہیں آپ نے مجھے پہلے بتایا روبینا کوثر نام. ہاں جی روبینا کوثر. بہت پیارا نام ہے آپ. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ہاؤس وائف ہوں. اوکے چلیں میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے جی. اوکے مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہ کون سا ملک ہے جس کی آرمی نہیں ہے مگر وہ سب سے زیادہ پیسفل ہے. نہیں کیا شیئر کریں گے آپ؟ ریسیپی بتا دوں. مجھے نا چکن بنانے کی کافی زیادہ ریسیپیز آتی ہیں. جی بتائیں. یہ آسان طریقہ ہے, چکن ادرک لہسن ڈال کے, چکن ڈال کے فرائی کریں اور جو آسانی سے جلدی سے بن جائے یہ وہ ریسیپی ہے. ٹماٹر ڈال دیں, ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال دیں, دہی ڈال کے اس کو نمک مرچ ہلدی وغیرہ ڈال کے کور کر دیں. 10 منٹ بعد آپ اس کو آئل ڈال کے بھون لیں, پھر ہری مرچ ہرا دھنیا ڈال دیں, مطلب چکن بہت لذیذ تیار ہوگا. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی بڑی پیاری خاتون تھی, بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ سائمہ. آپ کا نام؟ بشا. کون سی کلاس میں ہوں؟ 2 ریڈ. آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف. اوکے جی. اوکے سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے. وہ کون سا کنٹری ہے جہاں پر شیپس جو ہیں, بھیڑیں جو ہیں, وہ انسانوں سے زیادہ پائی جاتی ہیں؟ ویسے تو بہت زیادہ ہیں لیکن انسانوں سے بھی زیادہ ایک ملک میں. آئی ہیو نو آئیڈیا. کیا شیئر کریں گے؟ بیوٹی ٹپ شیئر کروں گی, مطلب کلینزنگ کے لیے ڈیلی فیس پہ آپ کوکونٹ آئل, اور کوکونٹ آئل سے آپ فیس واش کریں اور آپ کے جو اسکن ہے وہ بہت گلو کرتی ہے اور آپ کے چہرے پہ جو داغ دھبے ہوتے ہیں وہ بہت لائٹ ہو جاتے ہیں. اور آپ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. جی یہ بہت ایک انٹرسٹنگ سوال ہے, تو اس کے اوپر جو ہے وہ آپ ابھی سے سوچنا شروع کر دیں, اس کا جواب میں آپ کو ویسے اینڈ پہ بتاؤں گی لیکن آپ سوچنا شروع کر دیں, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد طیب. طیب. اچھا طیب میں اکثر آتی ہوں تو یہاں پہ آپ چیزیں جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں, ایسا ہی ہے؟ جی بالکل. اچھا مجھے بتاؤ یہ نکال کے دکھاؤ, یہ کتنے کا دیتے ہو؟ یہ سوری یہ کتنے کا؟ 120 کا بیچتے ہیں, اگر کوئی کسٹمر زیادہ لے تو 100 کا دے دیتے ہیں. 100 کا. یہ کیا کیا کرتا ہے اس کے علاوہ؟ بچوں کے لیے بس یہی کرتا ہے, یہ ٹک ٹک کرتا ہے اور کچھ نہیں کرتا؟ نہیں. اوکے ٹھیک. اوکے اسکول جاتے ہو؟ جی جاتا ہوں. شاباش. کون سی کلاس میں؟ 4 کلاس میں, نیو ایڈمیشن لیا. ارے واہ ویری نائس, یہ تو بہت آپ نے میرا دل خوش کر دیا. چلے جی سوال کریں آپ سے. اوکے مجھے بتاؤ اگر میں لال رنگ کا پتھر نیلے رنگ کے پانی میں پھینکوں گی تو کیا ہوگا؟ رنگ اتر جائے گا. اور نہیں اس کا رنگ نہیں اترے گا, اصلی ہے, ایسے 2 نمبر نہیں اصلی پتھر ہے. نہیں اتر. اچھا چلو مجھے بتاؤ آپ کا نام پورا کیا ہے؟ محمد طیب حبیب. حبیب. اوکے چلے کچھ سنائیں گے آپ مجھے. سونگ. دل دیاں گلاں کران گے نال نال بہ کے سچیاں محبتن را, دل دیاں گلاں کران گے نال نال بہ کے
ਸਤਾਏ ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਬਿਠਾਏ ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਗਿੱਚ ਦੀਆਂ ਹਾਲੀਆਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਔਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਆਪਕੇ ਲਈ ਗਿਫਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਸਾ ਕਿਊਟ ਸਾ ਬੱਚਾ ਥਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਕਾ ਨਾਮ ਵਕਾਸ ਅਹਿਮਦ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਪ ਇਧਰ ਕੰਪਨੀ ਮੇ ਵਿਟਾਮਿਨ ਕੰਪਨੀ ਮੇ ਜੋਬ ਹੈ ਮੇਰੀ ਓਕੇ ਚਲੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ ਵੋ ਕੌਨ ਸਾ ਜਾਨਦਾਰ ਹੈ ਜੋ 10 ਸਾਲ ਵੀ ਖਾਏ ਬਗੈਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਖਾਏ ਪੀਏ ਬਗੈਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਮੈਡਿਕ ਹੋ ਨੋ ਕਿਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਸੌਂਗ ਸੁਣਾਏਗੇ ਸੁਣਾ ਦੇ ਯੇ ਸੌਂਗ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਕੋ ਡੈਡੀਕੇਟ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਇਤਨਾ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂ ਇੱਕ ਪਲ ਵਿੱਚ ਸੋ ਵਾਰ ਕਰਾਂ ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੌਤ ਕਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਾਂ ਕਿ ਤੇਰੇ ਲਈ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਦੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਸਾਂਸ ਆ ਕੇ ਰੁਕੇ ਮੈਂ ਤੁਝਕੋ ਇਤਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਕਭੀ ਸੋਚ ਨਾ ਸਕੇ ਕਿ ਤੇਰੇ ਲਈ ਦੁਨੀਆ ਛੋੜ ਦੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਸਾਂਸ ਆ ਕੇ ਰੁਕੇ ਮੈਂ ਤੁਝਕੋ ਇਤਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਤੂੰ ਕਭੀ ਸੋਚ ਨਾ ਸਕੇ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਆਪਕੇ ਲਈ ਗਿਫਟ ਥੈਂਕ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਰਾਬਿਆ ਸਈਆ ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਪ ਮੈਂ ਮਚੜ ਨੇ ਵਿਸਤਾਰ ਲੋ ਕਰਾਂ ਆਪ ਕੀ ਕਰਤੀ ਹੈ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਓਕੇ ਚਲੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ ਵੋ ਕੌਨ ਸਾ ਜਾਨਦਾਰ ਹੈ ਜਿਸ ਕੇ ਦਿਲ ਕਾ ਜੋ ਵਜ਼ਨ ਹੈ ਵੋ ਇੱਕ ਗਾੜੀ ਕੇ ਵਜ਼ਨ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਹਾਥੀ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇੱਕ ਕਾਰ ਕੇ ਸੋਚੇ ਕਿਤਨਾ ਭੜਾ ਦਿਲ ਹੋਗਾ ਹਾਥੀ ਕਾ ਇਤਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੜਾ ਹੋਤਾ ਇਤਨਾ ਹੋਗਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਥੀ ਯਾ ਗੈਂਡਾ राइट आंसर क्लैपिंग करें इनके लिए क्या शेयर करेंगे आप ब्यूटी टिप बस स्किन को थोड़ा ग्लो करने के लिए रिफ्रेश रखने के लिए हनी में थोड़ा लेमन मिला के आप दिन में एक दफ़ा 15 मिनट के लिए लगा लें और उसको रिंस आउट कर लें दैट्स इट वेरी नाइस ये लीजिए लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए ਯੂ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਟਿਪ ਦੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਕਿਆ ਆਪ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੂੰ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਮੈਡਮ ਜ਼ੁਬੀਆ ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹੈ ਆਪ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਓਕੇ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਸ਼ਾਦੀ ਕੋ ਆਈ ਥਿੰਕ 20 ਈਅਰਸ ਅਰੇ ਵਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਆ ਉਮਰ ਆਪਕੀ ਮੇਰੀ ਇਸ ਵਕਤ 36 ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਫਾਊਂਡ ਕੇ 25-26 ਕੀ ਹੋਊਗੀ ਖੈਰ ਤੋ ਚਲੇ ਅਬ ਘਰ ਬੈਠੀ ਜੋ ਖਵਾਤੀਨ ਹੈ ਉਨਕੋ ਰਾਜ਼ ਵੀ ਬਤਾ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਰਹਤੀ ਹੂੰ ਔਰ खुश रहे जितना खुश रहेंगे उतनी अच्छी लाइफ गुजरेगी आपकी चले टेंशन नहीं लेनी मैं भी यही कहती हूँ कि टेंशन नहीं लेनी चाहिए क्योंकि हमारी टेंशन लेने से मसला तो हल होता नहीं है और बल्कि तबीयत खराब हो जाती है टेंशन लेंगे जितनी चीज को हावी करें कि आप ऑफिस लिए हर वक्त टेंशन से फिर बूढ़े होंगे ना ऐसा ही है चले सवाल करते ठीक है जी मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है जिसमें इंसानों से भी ज्यादा भेड़े पाई जाती है पाकिस्तान में नहीं नहीं मुझे क्या शेयर करें मैं क्या शेयर करूँगी पोएट्री शेयर कर लेती थैंक यू सूरतें बेकियास होती हैं सीरतें गम शनास होती हैं जिनके लबों पर मुस्कुराहट हो उनकी आंखें उदास होती हैं थैंक यू वेरी नाइस लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू यू वेलकम जी बहुत अच्छा शेर सुना हमने इनसे और उम्मीद है कि आपको मज़ा आया होगा किसी और से बात करते हैं और हमने कहा वालेकुम आपका नाम रोहा क्या करते हो आप पढ़ते क्या एट क्लास में पढ़ते एट क्लास में पढ़ते हो ओके यहाँ पे कैसे आना हुआ शॉपिंग करने आई हो जी क्या खरीदा मैंने चोली खरीदी अपने घाघरे के साथ ओके ओके चले जी मुझे बता दें वो कौन सा मुल्क है जिसकी कोई आर्मी नहीं है लेकिन वो सबसे ज़्यादा पीसफुल है क्या शेयर करोगे जोक सुनाओ बकरी चढ़ी पहाड़ पर और दूसरी तरफ से उतर गई
یہ کیا تھا جی, یہ شعر تھا یا جوک تھا؟ دونوں. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. جی ناظرین, ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.